بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پریزیڈنٹ نیشنل کونسل فار طب، فری آن لائن سہ ماہی سی پی ڈی پروگرام فیز ٹو کے شرکاء کو خوش آمدید۔ میں ہوں حکیم ذوالفقار علی ملک، ترجمان نیشنل کونسل فار طب۔ کل ہم انشاءاللہ العزیز اپنے اس سی پی ڈی پروگرام فیز ٹو کی آخری اور 12ویں کلاس انشاءاللہ اٹینڈ کریں گے، جو کہ الیکٹرولائٹس اور لپڈ پروفائلز کے متعلق ہے۔ یہ دونوں ہی نہایت اہم ٹیسٹ ہیں، اور اس کے متعلق کل جو ہیں ہمارے جو سی پی ڈی پروگرام کے جو ایکسپرٹس ہیں وہ انشاءاللہ اس پہ لیکچر ڈیلیور کریں گے۔ اور میں تھوڑی سی یہ تفصیل عرض کر دوں کہ ہم نے پچھلے ہفتے جو ٹیسٹ کنڈکٹ کیا تھا اس کا ہم نے رزلٹ جاری کرنا تھا، لیکن کافی سارے شرکاء کی طرف سے پریزیڈنٹ نیشنل کونسل فار طب محترم جناب حکیم محمد احمد سلیمی صاحب کو یہ ریکویسٹ کی گئی کہ کہیں پہ کوئی نیٹ کے مسائل تھے، کہیں پہ جو ہے نا کچھ لوگوں کی کوئی ذاتی کوئی مجبوریاں کوئی مصروفیات تھیں جس کے باعث وہ اس ٹیسٹ میں پارٹیسپیٹ نہیں کر پائے، تو انہوں نے ریکویسٹ کی کہ انہیں ایک موقع دیا جائے تاکہ وہ اس ٹیسٹ کو میں اس میں وہ پارٹیسپیٹ کر سکیں۔ تو پریزیڈنٹ صاحب نے جو ٹیم ہے سی پی ڈی پروگرام کی اس کے ساتھ مشاورت کے بعد یہ فیصلہ کیا اور حکم دیا کہ شرکاء کے لیے ٹیسٹ کا ایک موقع فراہم کیا جائے۔ ان کے صدر صاحب کی ہدایات اور ان کے احکامات کی روشنی میں ہم نے پھر لنک کو دوبارہ اوپن کیا، اور یہ لنک کل شام 8 بجے سے اوپن ہے، آج بھی اوپن ہے، انشاءاللہ العزیز کل اتوار کو بھی شام 8 بجے تک اوپن رہے گا۔ تو اب میری تمام ایسے شرکاء جو اس ٹیسٹ میں پارٹیسپیٹ نہیں کر پائے تھے ان سے گزارش ہے کہ وہ اس موقع سے فائدہ اٹھائیں اور اپنا یہ پیپر جو ہے آن لائن اس کو حل کر کے سبمٹ کریں، اور انشاءاللہ العزیز بلا تاخیر منڈے والے دن، جیسا کہ میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا، آپ تمام شرکاء کے جو ای میل ایڈریسز ہیں ان پہ یہ ریزلٹ میل کر دیا جائے گا، اور من جملہ ایک گزٹ کی فارم میں انشاءاللہ میں یہ کوشش کروں گا کہ وہ سی پی ڈی پروگرام فیز ٹو کے جو ہم نے گروپ بنایا ہوا ہے اس میں بھی شیئر کریں گے، اور نیشنل کونسل فار طب کی ویب سائٹ پہ بھی ہم شیئر کر دیں گے۔ مزید اگلا جو دوسرا ٹیسٹ ہے لیکچر نمبر 7 سے لے کر لیکچر نمبر 12 تک، اس کے ایم سی کیوز بھی انشاءاللہ العزیز کل تک کچھ لیکچرز کے انشاءاللہ شیئر ہو جائیں گے، اور کچھ کے انشاءاللہ ٹیوزڈے تک۔ تو اگلے ہفتے میں اگلا جو لیکچر نمبر 7 سے لیکچر نمبر 12 تک کا جو پیپر ہے وہ بھی ہم کنڈکٹ کریں گے، اور ہم انشاءاللہ لیکچر جو ہے نا باقاعدہ کلاسز کا تو یہ کل آخری ہوگا، لیکن نیکسٹ سنڈے ہماری کلاس انشاءاللہ ضرور ہوگی۔ اس کے متعلق جو ہے نا پریزیڈنٹ نیشنل کونسل فار طب محترم جناب حکیم محمد احمد سلیمی صاحب اپنے کل کے ابتدائی کلمات میں کچھ اعلان فرمائیں گے، اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ اس پروگرام کے جو کامیاب امیدواران ہوں گے انہیں سرٹیفکیٹ جاری کر دیے جائیں گے، اور اس ہفتے جو نیشنل کونسل فار طب کا خبر نامہ کا بلیٹن آ رہا ہے اس میں اگلے پروگرام کا ٹاپک اور اگلے پروگرام کے وقت کے حوالے سے بھی صدر نیشنل کونسل فار طب محترم جناب حکیم محمد احمد سلیمی صاحب کی جو ہے وہ گفتگو اس بلیٹن میں ہوگی، تو وہ بھی انشاءاللہ اناؤنس کریں گے۔ تو اس ہفتے کا جو نیوز بلیٹن ہے وہ بھی سننا نہ بھولیے گا، اس میں بہت اہم باتیں ہیں، بہت اہم چیزیں ہیں صدر صاحب جو ہے نا وہ ڈسکلوز کریں گے نیشنل کونسل فار طب اور نیشنل کونسل فار ہومیوپیتھی کے ادغام کے حوالے سے، اور جو پچھلے کچھ دنوں میں جو پیش رفت ہوئی ہیں، جو ملاقاتیں ہوئی ہیں اعلیٰ سطحی، ان سب کے متعلق بھی نیشنل کونسل فار طب کے خبر نامے کے اس ہفتے کے بلیٹن میں آپ کے لیے بہت ساری معلومات ہوں گی۔ تو اب ہم انشاءاللہ ملیں گے کل نیشنل کونسل فار طب کے سی پی ڈی پروگرام کی کل کی کلاس میں، اور کل انشاءاللہ ہمارے ساتھ اختتامی کلمات میں بہت ہی بزرگ شخصیت نیشنل کونسل فار طب کے ممبر محترم جناب مولانا محمد اکبر درس صاحب ہوں گے، ان کی گفتگو بھی سننے کے قابل ہے، وہ گفتگو بھی ضرور سنیے گا۔ تو انشاءاللہ کل ہم ملیں گے اپنی کلاس کے ساتھ اپنے وقت کے اوپر انشاءاللہ ٹھیک 9 بجے، تب تک کے لیے اجازت۔